हाँ जी, तो उम्मे हबीबा को तोहफे तहाइफ और महर नजाशी ने खुद अपनी तरफ से हजरत उम्मे हबीबा को गिफ्ट किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिहाफ पर। और वो उस वक्त से ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत में थी। और हमें पता है आप सल्लम के जो निकाह थे उनके डिफरेंट मकासद थे। इसका मकसद क्या था कि अबू सुफियान का दिल नरम किया जाए, कि उनकी बेटी पर कैसे रहम किया गया है, उनका ख्याल रखा गया है। उनको खुद जो नबी है, रसूल है, जो सरदार है, उन्होंने खुद उनको अपनी ज़ौजियत में ली है। ये उनके दिल की नरमी के लिए ये कदम उठाया गया। और इनका असली नाम रमला था, रमला बिनते अबू सुफियान। तो अल्टीमेटली ये वहां से फिर आई हैं, तो फिर रुखसत होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गई। तो ये हजरत उम्मे हबीबा की स्टोरी थी। और हजरत उम्मे हबीबा के बाद इन सबको, हबशा से आने वाले सारे मुसलमानों को खैबर में से जो माले गनीमत मिला था वो सारे के उस सारे में हिस्सा इनको भी दिया गया, क्योंकि इन्होंने भी मुश्किलें झेली थी। हबशा में ये मुश्किल हालात में रहे थे, वहां पर कोई आसानियां तो नहीं थी इनके लिए भी। तो जो खैबर में माले गनीमत आया उसको मैंने बता दिया, क्वांटिटी बहुत ज्यादा थी, वो इनके दरमियान भी उसी परसेंटेज से बांटा गया जिस परसेंटेज से बाकी सहाबा में बांटा गया था। और अभी तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी अज़वाज हो गई, हमने सबके वाकयात पढ़े। हजरत खदीजा, हजरत सौदा, थर्ड नंबर पे हजरत आयशा थी, फिर हजरत हफ्सा, फिर हजरत जैनब बिनते खुजैमा जिनकी डेथ हो गई थी। ठीक है, हजरत खदीजा की डेथ हो चुकी है, हजरत जैनब बिनते खुजैमा की डेथ हो चुकी है। फिर हजरत उम्मे सलमा, फिर हजरत जवेरिया, फिर हजरत जैनब बिनते जहश। ठीक है, जिनका हमने रिसेंटली पढ़ा था, काफी लंबी डिस्कशन की थी। उसके बाद अब उम्मे हबीबा का हमने पढ़ा है। और आज हम मजीद क्या पढ़ने वाले हैं, खैबर के ही नतीजे में जो बनु नजीर के लोग वहां जाकर भाग कर रह रहे थे ना, उनको कैप्टिव बना लिया गया था, कैदी बना लिया। खैबर के लोगों को तो छोड़ दिया गया था ना, वो वहीं पे रह रहे थे और वहां पे वो काम करेंगे और मुसलमानों को उसका हिस्सा देंगे। लेकिन जो बनु नजीर के लोग थे ना, उनको कैदी बनाया गया था। तो उन्हीं में ये हुयई बिन अख्तर, जो बनु नजीर का सरदार हुआ करता था, जो मारा गया, उसकी बेटी थी हजरत सफिया। तो हजरत सफिया पे आने से पहले ये वाकयात छोटे छोटे ना, इसलिए मैं कह रही हूँ कि ये कर लेते हैं, अदरवाइज हम हजरत सफिया पहले कर सकते थे। ये कवर कर लेते हैं, ठीक है। तो ये यमन से अद्दौस का कबीला भी आ गया। ठीक है, जैसे हबशा से बाकी मुसलमान आए ना, यमन में बसते थे अद्दौस कबीले के लोग, वो भी मुसलमान हो चुके थे, वो भी आ गए खैबर में। तो खैबर में ही उनकी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई। और इनमें बहुत मशहूर सहाबी हजरत अबू हुरैरा भी शामिल थे। हजरत अबू हुरैरा का जिक्र इसीलिए हमने अब तक कहीं भी नहीं पढ़ा था, लेकिन सब फतुहात, इंपॉर्टेंट फतुहात देखे हो चुकी, गजवात हो चुकी। अब अल्लाह ताला भेज रहे हजरत अबू हुरैरा को, क्योंकि अल्लाह ताला ने हजरत अबू हुरैरा से काम ही कोई और लेना था। और वो क्या था, हदीसों को रिवायत करना। जितनी मैक्सिमम अहादीस के जो रावी हैं हमारी ट्रेडिशन में, वो कौन है, हजरत अबू हुरैरा है। हजरत अबू हुरैरा से ज्यादा अहादीस किसी सहाबी ने रिवायत नहीं की, चाहे वो आप वसल्लम के साथ शुरू से रहे थे। इसके बहुत सारे रीजन, एक तो वो एहतियात करते थे, दूसरा वो मुख्तलिफ दूसरे अहम कामों में रहते थे, कामों में मशगूल रहते थे। जैसे बाद में जो खुलफा बन गए, वो उसी खिलाफत में ही रहे, उसी में बिजी हो गए। और अहादीस की जो कलेक्शन है वो लिखी तो जा रही थी अभी इस जमाने से, लेकिन ज्यादा कलेक्शन ज्यादा लिखी गई है बाद में, आप सल्लम के विसाल के बाद जमा की गई और लिखी गई। तो हजरत अबू हुरैरा ने फिर जितना डाटा सेव किया था, इतनी अहादीस उनकी मेमोरी में थी। इंशाल्लाह हजरत अबू हुरैरा की तो बहुत ही लंबे सवाने हयात है, तो कोशिश करेंगे एक तो वाकयात इनसे रिलेटेड आगे जाके पढ़ेंगे, क्योंकि आगे इनका रोल आएगा ना, आगे जाके पढ़ेंगे, जिसमें हमें पता चलता है कि इन्होंने अहादीस को कैसे जमा किया और कैसे उनको महफूज रखा और कैसे ये अपने शागिर्दों को सिखाते थे और कैसे इनकी रिवायात फिर हम तक पहुंची। ठीक है, तो ये वो हजरत अबू हुरैरा है। ये भी यहाँ पर आए और फिर सहाबा के साथ मशवरा किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और माले गनीमत में से एक हिस्सा यमन के अद्दौसी कबीले को भी दिया गया। जितने लोग इनके साथ आए थे वो मुसलमान थे, उनको भी दिया गया। अच्छा, इसके बाद ये फिदक का वाक्य है। फिदक क्या है, ये जिन लोगों को सुन्नी शिया डिटेल्स और उनके लड़ाई झगड़े और उनके इख्तलाफात का पता है, उन्हें ये पता होगा, ये कोई नई बात नहीं है उनके लिए। फिदक के वाक्य को ही बेसिकली बेस बनाकर ये लोग लड़ते हैं, झगड़ते हैं, पॉइंट्स उठाते हैं। ये जो द अदर कैंप है, ठीक है, बार बार मैं नाम नहीं लूंगी, ये लोग हम सब पर ये इल्जाम लगाते कि जी हम फिदक को खा गए, फिदक हमने दिया नहीं। आप सल्लम के जो थे
वो रसा थे, आप सल्लम की बेटी थी, हजरत फातिमा ही जिंदा थी बस, बाकी तो सारे फौत हो चुके थे। हजरत अली थे, फिर उनकी आगे औलादे थी, उनको फिदक क्यों नहीं दिया गया? और फिर ये हजरत अबू बकर पर नाउजुबिल्ला गलत बातें करते हैं, ये वो वाला फिदक है, ठीक है, याद आ रहा है ना? तो ये फिदक के बारे में हम पढ़ लेते हैं। फिदक बेसिकली करीबी कोई इलाके थे, खैबर के आसपास के ही इलाके, जहां पर यहूदी ही बसते थे। तो इनको आप सल्लम का कोई इरादा नहीं था इन पर हमला करने का, क्योंकि छोटे छोटे ये इलाके थे, इनसे कोई खतरा भी नहीं था। लेकिन ये खुद ही मान गए और खुद ही हार मान गए, खुद ही इन्होंने खत लिखा आप सल्लम को, और खुद ही शराइत तस्लीम कर ली कि जी हम आपकी सरदारी में रहना हम कबूल करते हैं, हम किसी किस्म की कोई साजिश या कोई जंग नहीं करना चाहते, ना ही कोई साजिश करेंगे, और हमारी जमीन और माल में से जैसे भी आप उसको डिवाइड करना चाहें जिन भी शर्तों पर, वो आप कर सकते हैं। अब हमें पता है कि माले गनीमत के रूल्स अलग होते हैं, लेकिन जब खुद से कोई कौम सरेंडर कर देती है तो माले फै जो है उसके रूल्स अलग होते हैं। तो जिसके ऊपर मुसलमानों ने कोई घोड़े ही नहीं चलाए होते, कोई जिहाद किया ही नहीं होता, माले फै की कंडीशंस हमने पढ़ी थी ना इसमें, सूरतुल हशर में पढ़ी थी हमने। तो जिस पर उन्होंने कोई एफर्ट नहीं की होती, कोई मुजाहिद ही नहीं गए जीतने के लिए, तो उनका हिस्सा नहीं बनता। तो ये सारा का सारा हिस्सा फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिस्से में आया, ठीक है, ये वो वाक्य है। और इसको बेसिस बनाकर जो द अदर कैंप साजिशें वगैरह करते हैं, वो उनकी अपनी बनाई हुई बातें बेसिकली, वो लोग वाकयात को लेकर उसमें से अकीदा और थियोलॉजी के पॉइंट्स ड्राइव करते हैं, लेकिन हम लोग ये काम नहीं करते, हम वाकयात को वाकयात की हद तक ही रहने देते हैं और उसको उतना ही रखना चाहिए। ठीक है, ये हो गया फितक का छोटा सा वाक्य था, इतना बड़ा वाक्य है भी नहीं जितना इसको कर दिया गया, ये हमने पढ़ लिया। अब हम हजरत सफिया के निकाह पर आते हैं। हजरत सफिया बिनते हुई बिन अख्तर, ये खैबर में अल्टीमेटली पकड़ी गई बाकी जो बनु नजीर के लोग थे उनके साथ, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको दहिया कल्बी के हवाले किया था। हजरत दहिया कल्बी जो कि बहुत खूबसूरत सहाबी मशहूर थे ना, अपनी खूबसूरती की वजह से जो मशहूर थे। और हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जब आया करते थे इंसानी शक्ल में आपसे सल्लम से बात करने, तो उनकी शक्ल में आया करते थे, उनकी खूबसूरती की वजह से, क्योंकि फरिश्ते तो खूबसूरती को पसंद करते हैं ना, हर पॉजिटिव अच्छी चीज को पसंद करते हैं, तो वो उनकी शक्ल में आया करते थे। तो ये हजरत दहिया कल्बी, तो इनको दे दी गई थी हजरत सफिया। लेकिन बहुत सारे सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीगर सहाबा ने कहना शुरू किया कि हजरत सफिया आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि वो सरदार की बेटी थी और उनके स्टेटस और रुतबे को ये बात सूट नहीं करती कि उनको किसी और को दे दिया जाए, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाहिए कि आप उनको अपने पास रखें। तो इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत दहिया कल्बी को से उनको आजाद करवा लिया, क्योंकि वो दी तो जा चुकी थी, आजाद करवा लिया। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपने कब्जे में ले लिया। फिलहाल तो स्लेव गर्ल है ना, स्लेव गुलाम है, तो अपने पास ले लिया। अब इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब लिया है, तो फिर सहाबा को बेसिकली ये कंफ्यूजन थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको एज अ जौजा लिया है या एज अ स्लेव ही रखा है, क्या होगा, और इन्होंने इस्लाम कबूल किया है या ये यहूदिया ही है, ये सारी बेसिकली कंफ्यूजन थी अभी। तो ये सारी कंफ्यूजन फिर आगे जाते जाते क्लियर होंगी। ये वाकया कब हो रहा है? अभी खैबर से वापसी पर, अभी खैबर से वापसी नहीं हुई, वापसी पर हजरत सफिया आप सल्लम के पास है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें जब ऊंट पर बिठाया है, तो हजरत सफिया को उस तरीके से हिजाब में कवर कर दिया गया जिस तरह आपसे सल्लम की अजवाज के लिए हिजाब बनाया जाता था। पूरे ऊंट के ऊपर एक छोटा सा हुजरा टाइप, कमरा टाइप वो हिजाब के साथ बनाया जाता था ना, कर्टन पर्दा लटका के उसके अंदर बैठा करती थी। अब तो हम ड्रामों में भी ऐसी चीजें देख लेते हैं, ये जो तुर्की वगैरह सल्तनत के, उस्मानिया सल्तनत वगैरह के जो ड्रामे होते हैं उसमें हमें ये चीजें नजर आ जाती है ना, तो वैसा वो बनाया जाता था। तो आप सल्लम ने जब उसके अंदर बिठाया है और बकायदा हिजाब में रखा है, तो सहाबा समझ गए कि ये हिजाब जो आप सल्लम की सिर्फ अज़वाज के लिए है, तो इसी वजह से आप सल्लम ने इनको इसमें रखा है, क्योंकि ये आप सल्लम की जौजा ही है। और जो लौंडी होती है ना, उसको जौजा बनाने के लिए मजीद कोई वली होने की या मेहर होने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि उसका मेहर उसकी आजादी होता है, और उसका वली उसका मालिक ही होता है। आप सल्लम अब उसके मालिक थे, तो वही उसके वली हैं, मेहर जो है वो उसकी आजादी थी। तो इस तरह उनको रखा गया, और फिर उनको आगे सफर शुरू हुआ। जब मदीना के पास पहुंचे हैं, तो वहां पर हमें एक वाकया मिलता है कि सबने अपने
یہ تو ہم نے پہلے بھی پڑھا ہوا ہے کہ سب اپنی سواریوں کو تیز کر لیا کرتے تھے بیسکلی جب پاس پہنچا کرتے تھے مدینے پہ، جب بھی غزوے سے واپس آتے تھے. تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ ایکسائٹمنٹ پہ نا کہ ہم اندر جائیں، ہم انہیں بتائیں وکٹری کا، اور ہم اپنے گھر جائیں، ہم آرام کریں. تو حضرت صفیہ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اونٹ تھا، وہ اس کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیز کیا، اور وہ جو اونٹ ہے وہ ٹرپ کیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی نیچے گر گئے اور حضرت صفیہ بھی نیچے گر گئے. تو جتنے بھی صحابہ تھے ارد گرد، ان سب نے دوسری طرف چہرہ کر لیا کہ پرائیویسی کی وجہ سے کہ کوئی بھی کچھ دیکھے نہ. تو اس کے بعد پھر حضرت ابو طلحہ جو تھے حضرت انس کے دوسرے والد تھے بیسکلی سوتیلے والد، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے، خیریت سے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں کسی قسم کی کوئی چوٹ نہیں لگی. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ کو اٹھایا، خود بھی اٹھے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اونٹ پر اس طریقے سے بٹھایا، یا تو پہلے اس طریقے سے اونٹ پہ بٹھایا تھا یا اب اس طریقے سے بٹھایا ہے. لیکن یہ روایت ہمیں ملتی ہے، بہت ہی خوبصورت روایت ہے، کہ جیسے ایک گھٹنے پہ نہیں جھکا جاتا، پاؤں نیچے کو موڑ کے ایک گھٹنا سیدھا کھڑا کیا جاتا ہے. جیسے اب آج کل کے زمانے کی اگزامپلس دینی پڑتی ہیں سمجھنے کے لیے. جیسے ہم دیکھتے ہیں نا یہ موویز وغیرہ میں پروپوز نہیں کر رہے ہوتے لوگ، پروپوزلس کے لیے ایک پاؤں موڑ کے نیچے رکھا ہوتا ہے اور ایک گھٹنا کھڑا کیا ہوا ہوتا ہے اور ہاتھ ایسے اوپر کیا ہوتا ہے. تو اس پوز میں بیسکلی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے ہیں. اور حضرت صفیہ بھی اتنی سمجھدار تھی کہ انہوں نے بھی، اور یہ اپنی خوبصورتی، اپنی سمجھداری اور اپنی ذہانت کی وجہ سے بہت مشہور تھی، بہت ساری باقی ازواج کی طرح بھی نا. تو انہوں نے اتنی ذہین تھی، انہوں نے، اور 17-18 سال ان کی عمر تھی، ٹھیک ہے. اور ان کے والد کا میں نے بتا دیا مر چکے اس میں، اور یہ پہلے میرڈ بھی تھی، وہ بھی یہودی تھا، وہ بھی اسی غزوہ خیبر میں مر چکا، ٹھیک ہے، یہ بھی یاد رکھیے گا. تو الٹیمیٹلی حضرت صفیہ نے اپنا پاؤں نہیں رکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنے مبارک پر، ان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھائی پہ، بلکہ اپنی ٹانگ موڑ کر گھٹنا ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھائی پہ رکھا ہے، اور پھر جمپ کر کے وہ اونٹ پہ بیٹھی ہیں. ویسے اونٹ اتنا اونچا ہوتا ہے، یہ امیجن نہیں کیا جا رہا کہ کیسے بیٹھی ہیں لیکن انہوں کو شاید عادت ہوتی ہے اس طرح سواری کرنے کی. وہ کون سا پہلی دفعہ بیٹھ رہی تھی، ہم تو پہلی دفعہ چھوٹے سے گھوڑے پہ بھی بیٹھے تو ہمیں ڈر لگ رہا ہوتا ہے. تو ان لوگوں کو تو کافی پریکٹس ہوتی ہے، عادت ہوتی ہے. تو خیر اس طرح گھٹنے پہ گھٹنا رکھ کے وہ پھر جم کر کے اوپر بیٹھی ہیں. تو یہ خوبصورت رومانٹک کائنڈ آف واقعہ ہمیں ملتا ہے سیرت سے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گرنا حضرت صفیہ کے ساتھ، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بشر تھے، ورنہ اللہ تعالیٰ چاہتے تو آپ کو کبھی کوئی تکلیف ہی نہ ہوتی زندگی میں، اور کبھی بھی کچھ پرابلم نہ ہوتی. تو اس کے بعد بھی ہمیں حضرت صفیہ کے بہت سارے واقعات ملتے ہیں. پھر حضرت صفیہ کو واپس جب لایا گیا ہے تو تمام ازواج جمع ہو گئی دیکھنے کے لیے کہ یہ کون ہے جن کو کہ بیسکلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، خبر تو پہلے پہنچ جاتی تھی نا، فتح کی خبر بھی اور ظاہر پر ایسی اہم خبریں بھی پہنچ جاتی تھی کہ یہ کون ہے جس کو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے اپنے نکاح میں لیا ہے. تو حضرت زینب اور حضرت جویریہ جو ہیں ان کی ڈسکشن کا واقعہ بھی ہمیں ملتا ہے کہ حضرت زینب جس ساری جب آتی ہیں تو حضرت زینب حضرت جویریہ سے کہتی ہیں کہ یہ آ گئی ہیں اب ایک نئی، یہ اب ہمارے لیے کوئی مسئلے نہ کریٹ کریں. تو اس پر حضرت جویریہ کہتی ہے کہ نہیں فکر نہ کرو، ان کے بارے میں مشہور ہے، ان کے قبیلے کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ اپنے شوہروں کے ساتھ زیادہ رہتی نہیں ہے. تو یعنی اس طرح کی باتیں، اب ظاہر ہے ان کا رشتہ اس طرح کا تھا کہ تھوڑی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے شوہر ہیں کتنی محبت ان کو آپس میں، اور آپ وسلم تو ہر ایک کو یہی لگتا تھا کہ انہی سے سب سے زیادہ محبت ہے. تو باقیوں سے پھر تھوڑی بہت جیلسی، جو کہ نیچرل جیلسی ہے، وہ ہونا تو جینون بنتا ہے. تو اس طرح جیسے حضرت جویریہ کے وقت بھی ہم نے پڑھا تھا نا حضرت عائشہ کی بات، کہ میں نے جب دیکھا ہے جویریہ کو تو اس کے حسن کو دیکھ کے میں پریشان ہو گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس سے نکاح کر لیں گے. تو یہ وہی والی بات ہے اب یہاں پہ بھی حضرت صفیہ کو دیکھ کر اب یہ لوگ پریشان ہو رہے تھے، اور ان کا حسن دیکھ کر بھی پریشان ہو رہے تھے کہ جی ہم سے تو اجا ہٹ نہ جائے، بیسکلی ہماری محبت جو ہے اس میں کمی نہ آ جائے، یہ سب کے ذہن میں ہوتا تھا. تو حضرت صفیہ سے ریلیٹڈ اور بھی واقعات ملتے ہیں. اس کے بعد حضرت صفیہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ حضرت صفیہ کے حجرے میں آئے تو وہ رو رہی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم کیوں رو رہی ہو؟ تو اس پر حضرت صفیہ نے کہا کہ جو حفصہ ہے نا وہ مجھے یہودیہ کہہ کے بلاتی ہے، بنت یہودیہ کہتی ہے وہ مجھے، یا یہودیہ کہتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو تم نے اسے جواب کیوں نہیں دیا؟ تو حضرت صفیہ نے کہا کہ میں کیا جواب دیتی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اسے جواب دیتی کہ بھئی میں تم سے زیادہ اعلیٰ مرتبے کی ہوں، کہ میرے
बाप भी नबी थे, हजरत मूसा की बात हो रही है, यहूदियों के हजरत मूसा वालिद थे ना आखिर उनके, तो मेरे बाप भी नबी थे, रसूल थे, मेरे चचा भी नबी थे हजरत हारून, ठीक है, और मेरे तो शौहर भी नबी हैं, तो ये तुमने उन्हें जवाब क्यों नहीं दिया? वैसे इस तरह के जो वाकयात आते हैं ना सीरत में, ये हमें जरूर डिस्कस करने चाहिए, इससे पता चलता है इस तरह की थोड़ी बहुत डिस्कशन, तो जिसपे दिल दुखा हो, जिसपे तकलीफ हुई हो, किसी ने हमें कुछ कह दिया या कुछ बता दिया, या आगे से जवाब, इतना तो जवाब देना भी आना चाहिए, दूसरा इतने वाकयात तो अपने शौहर से इंसान डिस्कस कर सकता है, या जो भी कोई उसके करीबी है, बहुत करीबी जो है, जो उसको मशवरा देगा, जो उसको गाइड करेगा, जो उसको संभालेगा, उससे, हर एक से नहीं, हर एक से डिस्कस करना तो गीबत में आ जाता है ना, लेकिन मशवरे के लिए डिस्कस करना, अपने गम को हल्का करने के लिए, सिर्फ एक आधा ऐसा शख्स हो जो कि आपका गमख्वार है, ठीक है, आपको समझाने वाला है, जो खुद भी समझदार है, जो आपका मेंटोर है, आपको बता सकता है, सिखा सकता है, उसके साथ डिस्कस किया जा रहा है। आप सल्लम, अब किसी का शौहर ही ऐसा नहीं है, इस खूबियां ही नहीं है, तो उसके साथ फिर क्या डिस्कस, यानी अब क्या मैं बोलूँ, खैर छोड़े। तो इतना तो फिर है, जायज है, अलाउड बनता है। तो ये वाकया, और आप हमें ऐसा कुछ नहीं मिलता कि आप ने हजरत सफिया को फिर कुछ कहा हो। इसके बाद हमें एक और वाकया मिलता है जिसमें एक मर्तबा आप सल्लम और हजरत आयशा बातें कर रहे थे, तो हजरत सफिया का जिक्र आ गया, तो हजरत आयशा के मुंह से ये निकल गया कि अच्छा वो छोटे कद वाली, तो इस पर आप सल्लम ने इतना बुरा मनाया, आप सल्लम ने फरमाया कि आयशा तुमने वो बात कही है कि अगर तुम्हारी बात को लेके मैं समंदर में फेंकू ना तो सारा समंदर काला हो जाए, ऐसी बात कही है तुमने। यानी हम लोग ये जो कितने आराम से दूसरों के फीचर्स पे, दूसरों के कद काठ पे इस तरह की बातें कर लेते हैं ना, हालांकि कद का कहा था लेकिन थोड़ा सा टॉन्टिंग, तो ये भी, ये नहीं हमें करना चाहिए, किसी के बारे में इस तरह के रिमार्क्स, इस तरह के कमेंट्स देना, ये नहीं करना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ हमें आपसे सल्लम के इखलाक का पता चल रहा है, कितना खूबसूरत इखलाक था कि आप कुछ भी नहीं कह रहे, आप हजरत आयशा को डांट नहीं रहे, गुस्सा, चीख चिल्लाना, हाथ उठाना तो बहुत ही दूर की बात है, ऐसा कुछ भी नहीं कर रहे, बल्कि सिर्फ उनको समझा दिया कि ये तुम्हारा ही ये तुमने कितनी बुरी बात की है। और आपसे सल्लम का गुस्सा क्या होता था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्से का सबसे जो शदीद तरीन इजहार था, वो ये था कि आपका चेहरा मुबारक रेड हो जाता था, सुर्ख हो जाता था, बस ये इजहार था, और सुर्ख हो गया तो सबको पता चल जाता था कि आपको गुस्सा आया, तो आपने बस ये बात आगे से कहा। उसके बाद वो जो वाकया हमें मिलता है कि एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा के हुजरे में थे, और सहाबा तशरीफ लाए हुए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ डिस्कशन चल रहे थे, तो एक सहाबिया ने एक सहाबिया ने नहीं, आपकी एक ज़ौजा ने आपके लिए प्याले में खाना भेज दिया, हालांकि बारी किसकी थी? हजरत आयशा की बारी थी। अब बारी का मतलब ये तो नहीं है ना कि सिर्फ रात की बारी है, सारे दिन की बारी है ना, दिन भी मेरा और रात भी मेरी, ख्याल भी मैं करूंगी, खाना भी मैं पकाऊंगी, कपड़े भी मैं दूंगी, सब कुछ मैं करूंगी, तो ये दूसरी ने खाना भेज कैसे दिया मेरे दिन पे? तो वो जो दूसरी जौजा थी उनके बारे में भी कहा जाता है कि या तो वो हजरत सफिया थी और या फिर हजरत जैनब थी। और हजरत सफिया वैसे अपने खाने के लिए बहुत मशहूर थी, अपने खाने के जायके की वजह से भी ये मशहूर थी, खाना बहुत अच्छा बनाती थी, और दूसरी ट्रेडिशंस का खाना बेसिकली पसंद भी आ जाता होता है ना, वो यहूदियों में रही थी, उनके खाने इनको बनाने आते थे, तो वो अलग चीज हो जाती है जाहिर। तो भेज दिया खाना, ये थी या हजरत सफिया थी या हजरत जैनब थी, अच्छा खाना तो भेज दिया। अब हजरत आयशा ने जब देखा है कि प्याला दूसरी गौजा के घर से आया है, तो इन्होंने हाथ मारा है प्याले को, प्याला नीचे करके टूट गया और खाना भी बिखर गया, और किसके सामने? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, सारे सहाबा के सामने। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल नहीं डांटा, और हम में से किसी के शौहर होते तो बस खड़े हो जाते, तुमने मेरे दोस्तों के सामने ये काम किया, ठा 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 लगती भी और डांटा भी जाता है, और पता नहीं क्या कुछ होता है, कितना इश्यू बनाया जाता है, कितने अरसे तक हमें ये बातें सुनाई जाती। अल्लाह का करम है कि ये वाकयात भी हम तक पहुंचे हैं, ये अल्लाह का करम है कि ये सारे वाकयात भी अहादीस के जरिए से और सीरत के जरिए से प्रिजर्व हुए हैं, और अल्लाह की मर्जी और अल्लाह की हिकमत है कि ये वाकयात हम तक पहुंचे ताकि हम इससे लेसन लें। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी औरत पर हाथ नहीं उठाया, और ये चीखना चिल्लाना कुछ भी नहीं। और उस वक्त भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने सिर्फ ये फरमाया कि लगता है कि तुम्हारी माँ को गुस्सा आ गया है, लगता है तुम्हारी माँ को गैरत महसूस हुई है और गुस्सा आ गया, बस। और उसके बाद अब हजरत सफिया या हजरत जैनब जो भी थी, उनका हक तो देना था ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा से फरमाया कि ये बर्तन उठाओ और नया बर्तन लो और उसमें दोबारा खाना डालकर उनको वापस करो, उनको भेजो, ताकि उनका जो नुकसान है वो पूरा हो, ठीक है। लेकिन इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई खुदा ना खास्ता कोई बेइज्जती महसूस नहीं की,
کہ اتنے لوگوں کے سامنے میں سردار، میں نبی، میں رسول، میرا اتنا رتبہ، اتنے میرا سٹیٹس، اور میرے ساتھ یہ کر دیا، میری بیوی نے میرے سامنے برتن توڑ دیا، میرے لیے کھانا آیا تھا، کچھ بھی نہیں، اور صحابہ نے بھی کچھ نہیں کہا. اور یعنی اتنی عاجزی اور انکساری ہوتی تھی ساروں کے اندر. یہ جو کبریائی ایگوئسٹک جو لوگ ہو جاتے ہیں نا، ایروگینٹ ہو جاتے ہیں، یہ تو آج کل کے مسئلے مسائل ہیں. ایروگینس ورنہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے پسند ہی نہیں کی. ایروگینس اور ایگو یہی تو اصل میں کبریائی ہے، جس سے کہ بیسکلی ہمیں منع کیا گیا. اور ہمارے مردوں میں تو خیر سے اللہ ہی معاف کرے، کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے. جتنا غصہ آتا ہے آج کل کے مردوں کو، اسلام سے دوری بھی ہے یہ. اور پھر بیویوں پہ چیخنا چلانا، کچھ ٹھیک اچھے بھی ہوتے ہیں، اب یہ بات نہیں ہے کہ سارے ایسے ہوتے ہیں، لیکن بہت سارے ایسے ہوتے ہیں. ہماری ماؤں نے جیسے وقت گزارے، ہم میں سے بیشتر کو پتا ہے کتنی سختی ان پہ کی جاتی تھی. زیادہ تر عورتوں کو ایسے ہی رکھا جاتا تھا، باقی بہت سے نرم بھی ہوتے تھے، اچھے بھی ہوں گے، اور اتنا اچھا تو آج کل میں نے کوئی نہیں دیکھا. تو یہ بھی واقعہ ہمیں ملتا ہے. اس کے بعد ایک اور واقعہ ملتا ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا ہے. حج آگے ابھی آئے گا، اس میں یہ دوبارہ واقعہ ہم پڑھیں گے. ویسے تو حج پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے تو حضرت صفیہ کا جو اونٹ تھا نا، وہ بیمار ہو گیا، اور وہ پھر شاید جا نہیں سکتا تھا یا فوت ہو گیا، یہ مجھے یاد نہیں ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب سے کہا کہ تم اپنا اونٹ دے دو حضرت صفیہ کو. حضرت زینب کے پاس زیادہ اونٹ تھے. حضرت زینب بنت جحش جو تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری زوجہ. تو حضرت زینب نے کہا کہ اس یہودیہ کو میں اونٹ دوں؟ میں نہیں دوں گی. یعنی اس سب کے ذہن میں نا ایک دوسرے کے ساتھ تھوڑا بہت کشمکش چلتی رہتی تھی بیسکلی. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے برا فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے تھے حضرت زینب سے، اور کتنے دن، 4-5 دن حضرت زینب سے ناراض رہے ہیں. الٹیمیٹلی حضرت زینب نے حضرت عائشہ کو بیچ میں انوالو کیا ہے، اور حضرت عائشہ کے ذریعے سے آپ کو منوایا ہے. ٹھیک ہے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مانے ہیں. تو یعنی حضرت صفیہ کی وجہ سے حضرت زینب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض بھی ہو گئے کہ انہوں نے صفیہ کے بارے میں ایسی بات کیوں کی ہے. حالانکہ سب کو پتا تھا کہ وہ مسلمان ہو چکی ہے، اسلام قبول کیا ہے، اسی لیے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میں زوجیت میں بھی ہیں. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ کو زوجیت میں لیا تھا تو حضرت صفیہ سے پوچھا بھی تھا، سوال بھی کیا تھا کہ اگر تم چاہتی ہو تو میں تمہیں آزاد کر کے واپس بھیج دیتا ہوں، تم یہودیوں کے ساتھ ہی رہو اور انہی کے مذہب پہ رہو، میں تمہیں آزاد کر دیتا ہوں، اور اگر تم چاہتی ہو تو میں تمہیں اپنے پاس ہی زوجہ بنا کے رکھتا ہوں، اور اس کے لیے ظاہر ہے تمہیں مسلمان ہونا ہوگا. یہ آپ سے سر نے کہا نہیں، لیکن وہ سمجھ گئی، انہیں پتہ ہے یہ بات. ہمارے جیسے نا سمجھ لوگ تھوڑی ہوتے تھے اس زمانوں میں، حالانکہ ٹین ایج میں تھی، 17-18 سال کی تھی یہ. تو انہوں نے اس کو پسند کیا، اور انہوں نے کہا کہ میں شروع سے ہی جانتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی سچے ہیں اور اللہ کے نبی ہیں، اور میں آپ کی یہ بات کہنے سے پہلے ہی میں اسلام قبول کر چکی تھی، تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی رہنا پسند کروں گی. تو بہت زیادہ نرم دل اور خوبصورت اور کام کرنے والی اور اس طرح نرم مزاج طبیعت تھی ان کی نا. تو اس کے بعد بھی ہمیں یہ واقعہ ملتا ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ بیمار ہو گئے، آخری دنوں کی بات ہے، اور حضرت عائشہ کے حجرے میں تھے نا آپ، اور وہیں پہ ساری ازواج سے کہہ دیا تھا کہ پلیز مجھے یہیں پہ اب میں رہوں گا، کہیں نہیں جاؤں. تمام ازواج نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنے کے لیے آئی تھی وہاں پر، اس گھر میں حضرت عائشہ کے حجرے میں ساری جمع ہو کر آئی ملنے. تو حضرت صفیہ نا وہاں پر رونے لگی، اور حضرت صفیہ نے روتے روتے فرمایا کہ یا رسول اللہ، کاش یہ آپ کی جو تکلیف ہے نا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بخار ہوا تھا، میں ڈیٹیلز پڑھیں گے، بہت شدید تھا کہ آپ کو شدید درد رہتا تھا جسم کے اندر، شدید درد، اور سر میں ڈبل، یعنی جیسے عام انسان کو درد ہوتا ہے نا، آپ اس کو 3 ٹائمز کر لیجیے. تو اتنا زیادہ، اب تو ہم پین کلرز لے لیتے ہیں نا، ہمیں تو وہ فیل ہی نہیں ہوتا، اس سے ڈبل پرانے لوگوں کو ہوتا ہوگا جو ہمیں ہوتا ہے، اور اس سے ٹرپل آپ کر لیں، آپ سے سلم کو ہو رہا ہوگا. تو حضرت صفیہ رونے لگی اور کہا کہ کاش میں آپ کا یہ درد لے سکوں، میرا بس چلے نا تو یہ میں آپ کا درد لے لیتی. تو اس پر جو باقی ازواج تھی نا، وہ ایک دوسرے کو ایسے کندھا مارنے لگی نا، اور کہ دیکھو ذرا یہ کیسی بات کر رہی ہے اس طرح. یعنی وہی بات جو پہلے بھی ہم نے پڑھی، ایسے تھوڑا بہت تو فیل ہوتا ہے نا ایک کہ یہ زیادہ ہی محبت جتانے کی کوشش، اس طرح کی چیز ہے. حالانکہ نیگیٹیوٹی، اس چیز کو وہ لوگ نیگیٹو نہیں لے کر جاتی تھی. اب اس طرح کے اتنے واقعات سمجھ کے سن کر یہ نہ سمجھے گا کہ یہ کوئی نیگیٹیوٹی ہے، لیکن دیکھیں سوکر ہیں تو ایسی فیلنگز تو دل میں ہوتی ہیں، یہ جذبات تو ہوتے ہیں کہ جی میرا شوہر سب سے زیادہ میرے ساتھ رہے، میرے ساتھ محبت کرے، اور دوسری کے ساتھ نہ کرے وہ، اور دوسری جو ہے وہ کوئی ایسا کام نہ کرے جس سے شوہر کی توجہ اس کی طرف جائے. تو یہ جو بیسکلی فیلنگ ہوتی ہے نا، جس کو عربی میں غیرہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے، غیرہ، وہ غیرہ کی جو فیلنگ تھی نا، وہ ان میں بہت زیادہ تھی. تو وہ اس کی وجہ سے، اور ظاہر ہے جو شوہر بھی اللہ کے رسول ہے تو پھر فیلنگ تو ہوگی نا. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو محسوس کر لیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا بیماری کی حالت میں
کہ صفیہ نے جو کہا ہے سچ کہا ہے اور تم سب اٹھو اور وضو کرو اور اللہ سے توبہ کرو. تو یہ واقعہ بھی ہوا تھا. اس کے بعد شہد والا واقعہ میں نے آپ کو سنایا ہوا ہے. شہد والا واقعہ جو تھا نا سورہ تحریم والا, اس میں بھی یا تو حضرت صفیہ ہی تھی یا پھر حضرت زینب. ٹھیک ہے. شہد والے واقعے میں حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ کے درمیان میں بات چیت ہوئی تھی. راز انہوں نے آپس میں شیئر کیا تھا. اور شہد بھیجا کس نے تھا؟ بھیجا نہیں, چکھایا کس نے تھا؟ جس زوجہ نے چکھایا تھا نا وہ یا تو حضرت صفیہ تھی یا حضرت زینب. بیسیکلی ایسا نہیں ہے کہ مجھے نام کنفیوز ہوئے, نام دونوں کے ہی ملتے ہیں, اس وجہ سے میں بتا رہی ہوں. تو یہ بھی واقعہ ہمیں ملتا ہے. اور اس واقعے میں بیسیکلی حضرت صفیہ یا جو بھی زوجہ تھی ان کا رول صرف یہ کہ انہوں نے شہد چکھایا تھا, بس اس سے زیادہ نہیں. تو لیکن آگے جو بات چلی تھی وہ خیر ہم سورۃ تحریم میں پڑھ چکے ہیں, اس واقعے کو ہم ٹچ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. یہ واقعہ بھی ملتا ہے. الٹیمیٹلی ان کی وفات ہوئی تھی 53 ہجری میں. 11 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی. اور کتنی ان ازواج کی ہمت ہے کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے کتنے عرصے کے بعد 43 ایئرس کے بعد میں زندہ رہی ہیں. اور مقصد کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے انہیں اتنی زندگی دی کہ یہ آگے سکھائیں, اپنا علم آگے بانٹیں. اور جو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا دیکھا, خصوصاً یہ زوجیت کے جو گھر کے معاملات ہوتے ہیں, یہ ازواج کے علاوہ تو کوئی نہیں بتا سکتا تھا. اس سارے کی تعلیم و تربیت آگے امت کو دیں. اور کتنی ہمت ہے اپنے اتنے محبت کرنے والے شوہر کے بعد پھر اتنی زندگی گزارنا اور گزاری. اور پھر الٹیمیٹلی 53 ہجرت میں حضرت معاویہ کا جو زمانہ چل رہا تھا اس میں پھر ان کا انتقال ہوا, انہوں نے وفات پائی ہے. اب آخر ہم کرنے لگے اینڈ میں کچھ دیگر احکامات جو نازل ہوئے تھے نا 7 ہجری میں, وہ ہم ڈسکس کریں گے اور بتاؤں گی بس میں, اور پھر ہم انشاءاللہ کنکلوڈ کرتے ہیں. تو یہ جو پنجے سے شکار کرنے والے پرندے ہوتے ہیں نا, ان کو حرام قرار دے دیا گیا. درندے جو جانور ہوتے ہیں جیسے یہ شیر چیتا وغیرہ, ان کو حرام قرار دے دیا گیا. اور گدھے اور خچر کو بھی حرام قرار دے دیا گیا 7 ہجری میں. اس کے بعد پہلے کیا نظام تھا, غزوہ خیبر تک جو لونڈیاں ہوتی تھی نا ان سے آپ فائدہ اٹھا سکتے تھے فوراً ہی, جیسے ہی وہ ملی ان سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن اب اللہ تعالیٰ نے یہ قانون رکھ دیا کہ لونڈیاں جب آئیں گی تو 1 مہینہ انتظار کیا جائے گا, اس کے بعد ان سے ریلیشن شپ قائم کیا جائے گا, مباشرت کی جائے گی. ٹھیک ہے. اور اگر کوئی حاملہ ہے تو ان کے وضع حمل کا انتظار کیا جائے گا. اس کے بعد یہ کنڈیشن بھی, حکم بھی نازل ہو گیا کہ ربا کی جو دوسری اقسام ہے وہ بھی حرام ہے. جیسے ہم لوگ تو یہ پیسے کے بدلے پیسے کی ہی کنڈیشن یوزلی پڑھتے ہیں نا, ہم لوگ میں کم ہی انوالوڈ ہوتے ہیں. لیکن یہ سونا چاندی پہ باتفاضل ایک ربا کی قسم ہوتی ہے, یہ بھی بیسکلی اس کو بھی حرام قرار دے دیا گیا. اس کے بعد زواج متع جو ہوتا ہے, زواج متع, اس کو بھی حرام قرار دے دیا گیا. متع آپ نے سنا ہوگا, اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک سرٹن کنڈیشن فکس کر دی جاتی ہے, ٹائم کنڈیشن, ڈیوریشن, کہ 1 مہینے تک بس میں نکاح کر رہا ہوں. یعنی فرض کریں کوئی ٹریول کرنے گیا انگلینڈ, اب وہاں جا کے جی میں سنس میں مہینہ رہ رہا ہوں, میں بس مہینے کے لیے نکاح کر رہا ہوں, مہینے کے بعد بھائی تم آزاد ہو, ڈیورس ہے. اور وہ اتنی دیر انجوائے کرے اور بعد میں پھر واپس آ جائے, ڈیورس ہو جائے. کسی بھی وجہ سے یہ کیا جائے, بیسکلی یہ کیا ہے, نعوذ باللہ, یہ ایک طریقے سے جیسے زنا کو حلال کر دیا جائے نا, یہ اس طرح کی چیز ہے, حلال طریقے سے کیا جائے. تو اس کو ڈیوریشن رکھ کے اس کو حلال کر لیا جاتا تھا. اور بیسکلی اب تک یہ حرام نہیں ہوا تھا, اس لیے یہ پریکٹس میں تھا, سب کی پریکٹس, یعنی بہت ساروں کی پریکٹس میں تھا. تو الٹیمیٹلی اس کو حرام قرار دے دیا گیا. اور ابھی ہم میں اور جو ادر کیمپ ہے اس میں یہ اختلاف بھی ہے. وہ کیا کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں متع ابھی بھی جائز ہے, متع کبھی حرام قرار دیا ہی نہیں گیا ان کے مطابق, اور ان کے ہاں ابھی بھی ہوتا ہے. لیکن جو سنی مذہب ہے, سنی اسکول آف تھاٹ ہے, اس میں نہیں ہوتا, متع کو حرام قرار دے دیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. اور حضرت عمر نے اس پر سختی سے پابندیاں پھر بعد میں لگا دی تھی. تو یہ 7 ہجری کا اختتام ہوا. شروع میں نے بتا دیا تھا, جو باقی اب اہم چیزیں رہ گئی وہ انشاءاللہ کلاس میں, اگلی کلاس میں کریں گے انشاءاللہ. کل کوئی اور رسپانسبلٹی نہ ہوئی نا تو کل صبح کو کلاس ضرور کریں گے, میں آپ کو رات کو میسج کر دوں گی. اور اس کے بعد پھر غزوہ معطہ آئے گی, ٹھیک ہے, جو رومنس کے اگینسٹ ہوئی تھی. اور اس کے بعد پھر آمین ویا کی, اور اس کے بعد پھر غزوہ تبوک. اور غزوہ تبوک وہ جنگ ہے جو کہ پھر لمبی چلتی ہے, اور اس کے غزوہ تبوک تو بعد میں ہوگی, پہلے فتح مکہ ہوگا, فتح مکہ, غزوہ حنین, غزوہ طائف, پھر غزوہ تبوک, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال. تو یہ انشاءاللہ ٹاپکس رہ گئے ہمارے, اور بیچ میں چھوٹے چھوٹے.
وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.